बैक। और ये जो मनी बिल आया है इसके अंदर मजीद टैक्सेस लगाए गए हैं कुछ चीज़ों के ऊपर 17% तक, और कुछ जिन पे पहले टैक्सेस की छूट थी वो छूट ख़त्म कर दी गई है। और उसमें जो कुछ चीज़ें हैं जिसमें नौमौलूद बच्चों के दूध के ऊपर भी कुछ टैक्सेस लगे हैं, फार्मास्यूटिकल मसनूआत के खाम माल पे, माने हमल अद्वियात पे, माचिस, बेकरी की अशिया, जो चीज़ें इम्पोर्ट होती हैं ऑब्वियसली उन पर टैक्स लगा है और लगता भी है। सो आज के इजलास में जो तर्जुमानों का था, आप मौजूद थे वहाँ पे, तो उसमें तो खान साहब ने कहा है कि ये इतना बुरी हालात तो है नहीं जितने हम बता रहे। क्या अगर आप फिर मनी बिल को ले लें, मनी बिल क्या है, इससे पहले और खबरें पढ़ लें एक महीने से IMF के पास कर्ज पे रख दिया पाकिस्तान को बेच दिया, पूरी पाकिस्तान के 650 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगा दिए जाएंगे, फला। और जब आया उसमें क्या आया, 342 बिलियन रुपीस, 162 बिलियन बिलोंग्स टू फार्मा के अंदर क्या है, फार्मा के अंदर इस वक्त ये है कि जो आप रॉ मटेरियल इंपोर्ट करते हैं उसको GST उसके ऊपर लगा दी गई है, और उनको प्रोविजन दे दी गई सेम एज एक्सपोर्टर्स, जो 7 दिनों के अंदर एक्सपोर्टर्स को रिफंड होता है पैसा, वो उनको पैसे रिफंड होते हैं। और उसके बाद दूसरी चीज और उसमें एक फायदा जो ये हुआ है कि आपके जो फार्मा इंडस्ट्री से लोग बिलोंग करते हैं उनको ये पता है कि वो रॉ मटेरियल पे पहले एग्जेम्प्टेड थे, अब उन्हें टैक्स देना जो रिफंड हो जाएगा, बट एक GST वो दे रहे थे। वो किस चीज पे दे रहे थे, वो दे रहे थे अपनी पैकिंग पे, अपनी एल्युमिनियम शीट्स पे, वो जो भी पैकेजिंग मटेरियल आता था उसके ऊपर वो देते थे, चाहे वो मशीनरी बाहर से मंगा रहे होते थे। अब हम गवर्नमेंट ने ये कहा है कि आप उसके ऊपर अगर आप इधर टैक्स दे रहे हैं तो वो 35 अरब रुपया जो आप डायरेक्ट दे रहे थे वो भी रिफंडेबल कर दिया। तो जो आपको रिपोर्ट आई होगी 15 से 20% प्राइसेस अद्वियात की कम होंगी। अच्छा, लगा के इन पे हायर एंड पे, अगर मैं ये 35,000 का फोन इस्तेमाल कर रहा हूं मेरे पे कोई टैक्स नहीं है। अगर आप एप्पल का फोन यूज कर रही हैं जो 2.5 लाख रुपया कीमत रखता है, जो $200 से ज्यादा कोई भी फोन है उसके ऊपर टैक्स है। अगर आप टेक सेक्टर के लोग हैं, आपका ख्याल है जो हमारी जो टेक एक्सपोर्ट्स होंगी, जो टेक के मामला है इसमें ये हाई एंड इक्विपमेंट इस्तेमाल होना है, उस पर फर्क नहीं पड़ेगा? मैं आपको उसका भी बताता जाता हूँ। आप अगर लेट्स सपोज मैं सोराब साइकिल इस्तेमाल करता हूँ और आप 0 वेट की साइकिल इस्तेमाल करना चाहती हैं और वो 5 से 10 लाख रुपए की साइकिल है तो आपके ऊपर लगेगा। मैं एक आम मोटरसाइकिल यूज करता हूँ, आप हैवी बाइक यूज करती हैं, आपके ऊपर लगेगा। मैं अपनी आम गाड़ी इस्तेमाल करता हूँ, आप लग्जरी कार BMW यूज करना चाहती हैं, आपके ऊपर लगेगा। ये वो चीजें हैं। आप बेकरी आइटम्स, बेकरी कौन सी बेकरी आइटम्स जो रजिस्टर्ड हैं FBR के साथ और जो हायर एंड पे पाकिस्तान इस्लामाबाद के अंदर 3-4 बेकरीज बहुत हायर एंड के अंदर है। अगर आप वहां जाके शॉपिंग करना चाहते हैं, आप एक 5 स्टार के अंदर खाना खाना चाहती हैं, आपके ऊपर लगेगा। मैं ज्यादा टेक्निकलिटीज में टेक्निकली समझाने की बात है। नौमौलूद बच्चों के दूध के ऊपर आप लोगों ने लगाई है, इसके अंदर कंफ्यूजन है, ये क्लियर हो जाएगी। नमक के ऊपर जो खाने पीने की चीजें हैं उसके ये तो इंपोर्टेड आइटम्स आप चीज खाना चाहती हैं, वो बाहर से इंपोर्ट होती है, उसके ऊपर लगेगा। आप चाहती हैं कि कोई आप डाइट प्लान लें और बाहर से चीजें मंगाएं तो आपके ऊपर टैक्स लगेगा। अगर आप पाकिस्तान की चीजें बनी हुई, आप लोकल वेजिटेबल खाना चाहते हैं, कोई नहीं, आप बाहर की वेजिटेबल खाना चाहते हैं, ब्रोकली खाना चाहते हैं और कहते हैं वो बाहर से, तो आपने अमीरों पे टैक्स लगाया है। ये बिल्कुल, ये तो बात समझें कि इसके जो हाई एंड कंज्यूमर्स जो है, जिसको आप कहते हैं कि जो एलीट क्लास है, जो अपने आप को टैक्स से मुस्तस्ना समझती है, आप लग्जरी इस्तेमाल दुनिया के अंदर जो भी लग्जरी एंजॉय करता है वो ज्यादा टैक्सेबल होता है। अभी FBR की दस्तावेज सामने आ गए, हमें मालूम है जी इस मुल्क में एलीट टैक्स कितना देती है, उनके लाइफस्टाइल क्या है, वो टैक्स कितने दे रहे हैं, मतलब आप हिसाब लगाए ना, आप हिसाब लगाए। उनके बिजनेस के जो वो है पहले वे लाइफस्टाइल है, जो लिविंग स्टैंडर्ड है, लेकिन जब टैक्स के मामले देखिए मालूमात तो बड़ी मामूली सी। भट्टी साहब, ये अमीरों पे टैक्स लग रहा है, लेकिन इस टैक्स से नहीं घबराना आपने, लेकिन जो घबराना हमने जरूर वो बिजली की कीमतों से, गैस के ना होने से, जो गैस की भी आगे किल्लत भी होने वाली है, बिजली की कीमतें मजीद बढ़ेंगी, पेट्रोल की भी पॉसिबली बढ़ सकती हैं, तो उन चीजों से घबराना है आपने। देखें, हमारे यहाँ पहले होते थे बहुत अमीर, कम अमीर, मिडिल क्लास और गरीब। इस हुकूमत का एक कारनामा यकीन है जिसको मैं उसको क्रेडिट दूंगा, ना दूंगा तो ये नाइंसाफी होगी। इन्होंने गरीब और मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास मार दी है, कत्ल कर दी है। उनके जिस्म से खून का एक एक कतरा निचोड़ लिया, एक एक कतरा। बदकिस्मती है कि महंगाई हमेशा होती है। 2008 में जो थी वो 13 में ज्यादा हो गई, 13 से 18 में ज्यादा हो गई। अगर ये हुकूमत कहती है महंगाई नहीं है, तो इससे बड़ा इमरान खान को अंधेरे में रखने वाले उसके दुश्मन हो ही कोई नहीं सकते। ये एक बिल मेरे पास, ये 5 बिल है,
190 یونٹ چلا تھا پچھلے سال نومبر میں، اس کا بل آیا تھا 5,691 روپے. اچھا 191 یونٹ اب جلا ہے، اس کا بل آیا ہے 11,588 روپے. اب مجھے بتا دیں جس ملک میں اوسطن آمدن 16,000 ہو، 90% لوگ کی انکم 30,000 سے کم ہو، وہ 4 بچے پال سکتا ہے. یہ کیوں عمران خان صاحب کو گمراہ کوئی کر رہا ہے؟ مجھے بٹی صاحب وہ کہتے ہیں کہ یہ پہلے والی حکومتیں جو سودے کر کے چلی گئی اس وجہ سے ہمیں پیسے دینے پڑ رہے ہیں. پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں جی obviously IMF کے پاس جانا ہے تو ان کی باتیں بھی ماننی ہوں گی، تو اب یہی ہے. اچھا میری ایک گزارش سنیں، یہ پرانے والوں کو کب تک روتے رہیں گے مردے نکال کے؟ خدا رسول کا واسطہ اب ہمیں بڑے ہو جانا چاہیے. 3.5 سال بہت ٹائم ہوتے ہیں کسی کو حکومت میں ڈیلیور کرنے کے. چلیں میں ماریا سے سوال کرتا ہوں، میرے لیے دونوں قابل احترام ہیں. کیا جو سٹیل مل تھی نقصان میں جا رہی تھی وہ فائدے میں آ گئی؟ وہ تو غالباً کسی نے کہا تھا کہ ہم آ کے اس کی ایڈمنسٹریشن بہتر کریں گے اور اس کو بہتر لائیں گے. کیا وابڈا فائدے میں آ گیا؟ بجلی چوری کم ہوئی؟ 1 روپیہ بھی، 1 روپیہ میں لفظ کہہ رہا ہوں، 1 روپیہ. کیا ریلوے خسارے سے نکل کر فائدے میں آ گیا؟ کیا پاکستان میں خود وزیر اعظم صاحب فرماتے تھے سینکڑوں دفعہ 10 سے 12 ارب روپیہ روزانہ کرپشن ہوتی ہے، اگر وہ بچا لیں تو سارے ملک کے قرضے اتار دے آپ اور نیا افغانستان بنا دے. صرف 10 سے 12 روزانہ جو وزیر اعظم فرماتے تھے، ان میں سے کوئی بات بھی میری نہیں ہے. میری گزارش یہ ہے کہ اس حقیقت کو تسلیم کرے کہ مہنگائی بے پناہ ہو رہی ہے، اور پی ٹی آئی جس پہ عمران خان پہ لوگ یقین کرتے تھے، پی ٹی آئی میں تو اب بہت سارے ایسے لوگ آ گئے ہیں جس کا طریقہ انصاف سے واسطہ ہی کوئی نہیں ہے دور تک کا، اور جنہوں نے اگلی سر جو خاص طور پہ حکومت چلا رہے ہیں اور یہ سارے جو سخت قسم کے ٹیکس لگ رہے ہیں اور جو کسبل نکل رہے ہیں، وہ تو میرے خیال ہے ہوں گے بھی نہیں خان صاحب کے ساتھ، پتہ نہیں اگلے الیکشن میں ہوں گے. نہیں ماریا، میری سب مشن ہے بلوچستان کے پی کے پی ٹی آئی کو حکومت دے تو اچھی. آج منسٹر انفارمیشن کہہ رہے تھے وہ انتہا پسندہ مولانا فضل الرحمان. یعنی یہ کیا طریقہ ہے؟ خدا کے لیے فیکٹس مانے. یہ مہنگائی ایک ایسا فیکٹ ہے جو عمران خان صاحب کو بہت زیادہ ڈیمیج کر رہا ہے. کڑوا سچ ہے. یہ بلدیاتی انتخاب میں تو ان کے اپنے خیبر پختونخوا کے لوگ بھی، سر وہ تو خیبر پختونخوا کے اپنے لوگ بھی یہ فیڈ بیک دے رہے ہیں. پنجاب میں 90% بظاہر آج اس وقت تک صفایا ہو جائے گا. اور دوسرا میرا بھائی، کیونکہ طلال چودھری نے ایک پروگرام میں تھوڑا سا بولا تھا لیکن انہوں نے بڑا سافٹ بولا تھا. ابھی میں نے لندن میسج کیا ہے، مجھے میسج آیا کہ نواز شریف صاحب کی ابھی تک ڈیٹ نہیں ہے. اگر کوئی میرا طلال بھائی ڈیٹ بتا دے تو میں اسی پروگرام میں بتا دوں گا کہ کیا ہے کہ نہیں. لیکن طلال بھائی یہ نہ کہ 2 سالوں بعد آئیں گے نواز شریف. چلے طلال صاحب اس کا جواب دے دیں، اس کا جواب دے دیں ڈائریکٹ. بھٹی صاحب نے آپ سے سوال پوچھا، پھر میں آگے بڑھوں گی. دیکھیں ماریا، سب سے پہلے میں نے دوبارہ کہہ دیتا ہوں کہ پاکستان کا جو اگلا الیکشن جب بھی ہوگا اس سے پہلے میاں نواز شریف پاکستان میں ہوں گے. پاکستان مسلم لیگ نون کی وہ اس کو لیڈ کریں گے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میں تو کہہ چکا ہوں. تو سر پی ایم ایل این کا کیا خیال ہے کب الیکشن ہوگا؟ پی ایم ایل این کا کیا خیال ہے کس سال الیکشن ہوگا؟ کچھ پتا ہے آپ کو؟ آپ کی ٹائم لائن ہے وہی بتا دیں. اس وقت پاکستان کی سیاست اس آدمی کے گرد گھوم رہی ہے جس کو مائنس کر دیا گیا تھا سیاست میں. بیانوں میں روز بیان آتا تھا نواز شریف مائنس ہو چکے ہیں، سیاست سے ختم ہو چکے ہیں. اس کے گرد سیاست گھوم رہی ہے، اسی نواز شریف کے گرد. اور پاکستان کا کوئی ٹی وی چینل ہو، کوئی رسالہ ہو، کوئی اخبار ہو، کوئی ٹویٹر ہو، کوئی فیس بک ہو، ہر جگہ نواز شریف ڈسکس ہو رہا ہے. اور نواز شریف ہی فیصلہ کرے گا کہ پاکستان میں اگلا الیکشن کب ہوگا، اور انشاءاللہ یہ فیئر اینڈ فری کو یقینی بنانے کے بعد الیکشن ہی ہوگا. اس سے پہلے یہ الیکشن نہیں ہوگا. جی بھٹی صاحب آگے آپ کو جواب مل گیا. جلدی نہیں ہے، صرف نہیں ماریا دیکھیں انہوں نے بڑا ٹیکنیکل جواب دیا. چاہے 2 سال بعد ہو، اس کا مطلب ہے بیماری نہیں ہے، کوئی بیماری کی وجہ سے نہیں رکے. میرے بھائی نے خود مان لیا ہے کہ جب انہیں الیکشن ہوں گے اور کوئی گارنٹی دے گا. یہی میں لفظ کہہ رہا ہوں، جب انہیں گارنٹی ملی آ جائے گی. اچھا دوسری بات، نواز شریف صاحب سے زیادہ شہباز صاحب کی صحت اچھی نہیں ہے. شہباز صاحب سے زیادہ بہتر صحت نواز شریف صاحب کی ہے، میں یہ آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں. جی طلال صاحب، یہ پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ گارنٹی والی بات ہے نا، وہ گارنٹی پہ کام ہو رہا ہے. میں ماریا دوبارہ کہہ دوں، بھٹی صاحب پرانے پاکستان یا کہیں اور ہیں، اس وقت بہت ساری چیزیں بدل چکی ہیں.
گارنٹیاں میاں نواز شریف سے لوگ لے رہے ہیں, معافیاں میاں نواز شریف سے مانگی جا رہی ہیں, اور اللہ کی مہربانی سے میاں نواز شریف کا بیانیہ اور میاں نواز شریف ہی کے گردی اس پاکستان کی سیاست گھومے گی. میں دوبارہ کہہ دوں, یہ بہت پرانی باتیں ہیں, یہ باتیں ماضی کی ہیں. اب ایسا نہیں ہے, اب تو نواز شریف سے لوگ جا کے معافیاں اور گارنٹیاں مانگ رہے ہیں کہ ہمارا کچھ پھر ہمارا خیال کیجئے گا. باقی یہ ہے کہ ہمیں اس وقت خیال ہے پاکستان کا, ہم نے غریب کی روٹی جو چولہا ٹھنڈا ہو گیا اس کو کیسے چلانا ہے, ہم پریشان ہیں اس پہ. میرا بھائی ابھی کہہ رہا تھا امپورٹڈ چیزوں پر ٹیکس لگا دیے ہیں, خدا کا واسطہ ہے امپورٹڈ پہ لگا دو. لیکن کیا چینی امپورٹ ہوتی ہے, کیا گھی امپورٹ ہوتا ہے, کیا آٹا ملک سے باہر سے آتا ہے؟ اور میرے بھائی آئی ایم ایف کے پاس ہم بھی گئے تھے, پاکستان کا واحد پروگرام ہے جو کمپلیٹ ہوا تھا, اسحاق ڈار نے کیا تھا. ہم 1 روپیہ آٹے کی قیمت نہیں بڑھے تھی, 8 انے تیل اور گھی کی قیمت نہیں بڑھے گی, 1 چونی چینی کی قیمت نہیں بڑھی تھی. جب غریب کا احساس ہو, حکومت چلانی آتی ہو, ملک چلانا آتا ہو تو ایسے چلتا ہے. پاکستان کی 70 سال کی تاریخ میں اگر کسی سے پوچھے کہ آٹا, گھی, چینی کی قیمت جب حکومت آئی تھی تب اور جب گئی تھی ایک جیسی کب رہی ہے, تو وہ ایک ہی حکومت ہے جو نواز شریف کی حکومت ہے 2013 سے لے کے 18 تک.